برطانوی شاہی جوڑا پاکستان پہنچ چکا ہے۔ تفصیلات کے مطابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے نور خان ایئر بیس پر شاہی جوڑے کا استقبال کیا۔ برطانوی جوڑا 5 روزہ دورے پر پاکستان پہنچا ہے۔ پاکستان میں شاہی جوڑا اسلام آباد اور لاہور کا دورہ کرے گا اور آج جوڑے کی وزیراعظم عمران خان سے ملاقات طے ہے۔ برطانوی جوڑے کا طیارہ 9:30 پر نور خان ایئر بیس پر لینڈ کیا۔ برطانوی شاہی خاندان کے رکن کسی بھی جوڑے کا گزشتہ ایک عشرے سے بھی زائد عرصے میں پاکستان کا پہلا دورہ ہے۔ برطانوی شاہی جوڑے کا یہ دورہ برطانیہ اور پاکستان کے مابین تاریخی تعلقات کا اظہار ہے۔ اس دورے سے بین الاقوامی میڈیا کی توجہ پاکستان پر مرکوز ہوگی، جس سے بین الاقوامی برادری کا پاکستان میں امن و امان کے حوالے سے اعتماد بحال ہوگا۔